दो कदम का फासला था दो दिलों के दरमियान। ओए, कहाँ था तू? मुदस्सर उसके फ्लैट के बाहर ही खड़ा था। मार्केट गया हुआ था। उसने थोड़ी बहुत चीज़ें जो वो खरीद सका था उठाई हुई थी। इतनी देर मार्केट में क्या कर रहे थे? 10 चक्कर लगा चुका हूँ यहाँ के। उसका अंदाज लड़ाका बीवी का था। हमजा को हंसी आ गई। हाथ में पकड़ी हुई चीज़ें इसने मुदस्सर को थमाई और ख़ुद अपनी जेबें टटोलने लगा और आखिरकार चाबी ढूंढ ही ली। ओए, खैरियत है लाले? मुदस्सर को इसकी हंसी पर हैरत हुई। कहीं कोई मेम शेम तो नहीं ताड़ ली? वैसे तुझसे ऐसी उम्मीद तो नहीं, मगर लाले, ये मुल्क ऐसा है कि यहाँ बड़े बड़े फिसल जाते हैं। और वो बातें करते हुए अंदर आ गए। हमजा ने सामान किचन में रखा और अपने और मुदस्सर के लिए कॉफ़ी बनाने लगा। बेटा जी, मैं तो पहले से फिसला हुआ हूँ, अब फिसला हुआ और क्या फिसलेगा? हमजा ने उसकी बात बीच में उचक ली। मुदस्सर ने एक दफ़ा फिर हैरत से उसे देखा, जो अरसे बाद अपने रंग में वापस आया था। कितना बेसाख्ता अंदाज था इसका। वैसे आपस की बात है, अभी तो तूने खुद कहा है कि ये शहर ऐसा है कि यहाँ बड़े बड़े फिसल जाते हैं। कहीं तू खुद भी तो नहीं? और तुझसे तो उम्मीद भी की जा सकती है। उसने कप लाकर टेबल पर रखे और अभी अभी लाए हुए शॉपर्स में से कुकीज़ का जार निकालने लगा। लो जी, मैं तो तुमसे हमदर्दी कर रहा था और तुमने उल्टा मुझे ही मशकूक कर दिया। हाय हाय, नेकी का तो ज़माना ही नहीं रहा। और वैसे भी मैं अगर फिसला भी ना तो फारहा की एक घुरी पर उठकर सीधा खड़ा हो जाऊंगा। उसने अपनी मंगेतर का नाम लिया, जिससे उसकी मंगनी बड़ी मुश्किल से हुई थी, और क्यों मुश्किल से हुई थी ये एक अलग दास्तान थी। और अब एनर्जी भी नहीं रही किसी नई हंगामा आराई के लिए। पहले ही फारहा से इतनी मुश्किल से मंगनी करवाई है, अब दूसरी के लिए और एनर्जी नहीं है मुझ में। वो हंसा। हाँ, अगर होती तो तूने शादी ही करनी थी डायरेक्ट। हमजा ने कहकहा लगाया और इसे एक दफ़ा फिर हैरान कर गया। अच्छा छोड़ ये शादी वादी का चक्कर, एक खबर सुन, उसने संजीदगी से कहा। वो रिबा बता रही थी कि हानिया आप भी आई हुई हैं अमेरिका अपनी किसी ननद के पास, और शायद 5-6 दिन में चली जाएं, सीधी पाकिस्तान जाएंगी वो। अपनी बात कह चुकने के बाद मुदस्सर ने उसके चेहरे की तरफ देखा, जहां नॉर्मल तासरात ही थे। हाँ, मुझे पता है, मैं अभी मिलकर आया हूँ उनसे। हमजा ने बात मुकम्मल की और मुदस्सर को 1000 वाट का करंट लगा। तुम उनसे मिलकर आ रहे हो? उसे यकीन नहीं आ रहा था। ओहो, आराम से बैठो, बताता हूँ सारी बात। वो तमाम बात उसे तफसील से बताने लगा। तेरे जितना बेगैरत इंसान मैंने जिंदगी में नहीं देखा। कितना कमीना है तू, उसने तासुफ से कहा। वो इतनी देर वहाँ ख़वार होती रही और तू छुपकर उनका तमाशा देखता रहा। तू इन बच्चों से बात ही ना करता। मुदस्सर को उसकी हरकत पर अफसोस हो रहा था, मगर उसकी अगली बात पर उसका दिमाग भग से उड़ गया। यार, अगर मैं उन बच्चों से बात ना करता तो फिर हानिया आपी को कैसे देखता? और फिर वो इतनी देर मेरी आंखों के सामने रही। वो आंखों में आई नमी को आंखें झपक झपक कर अंदर धकेलने की कोशिश कर रहा था। हमजा, मुझे लगता है तुम पागल हो गए हो। मुझे खुद नहीं पता मैं क्या चाहता हूँ। उसने सर दोनों हाथों में थाम लिया। दोनों की काफ़ी ठंडी हो चुकी थी। मैं बताऊँ? मुदस्सर उसके सामने बैठ गया। हमजा ने सर उठाकर उसे देखा। दरअसल तुम उन लोगों से अलग रह कर भी अलग नहीं हो सकते। तुम इन लोगों को भूल ही नहीं सकते। वो खड़ा हो गया। और ना ही भुलाना चाहते हो, वो कहकर चला गया और हमजा ने फिर से सर झुका लिया। पता नहीं क्या बात हुई और उन लोगों को जो रानिया के रिश्ते के लिए आए थे क्या जवाब दिया गया कि वो दोबारा हमजा को नज़र नहीं आए। रानिया भी रिलैक्स सी नज़र आ रही थी, सो हमजा ने अंदाज़ा लगाया कि मामला खुद ही ठीक हो गया है। इसकी अपनी वही रूटीन थी, जब दिल किया नौकरी कर ली और जब दिल चाहा इस्तीफ़ा मुँह पर मारकर आ जाता और फिर ज़ाहद साहब से डांट सुनता। आखिर आप ऐसे लोगों को आने ही क्यों देती हैं? रानिया की तेज़ आवाज़ पर हमजा के अपने कमरे की तरफ बढ़ते हुए कदम रुक गए। हम मना भी तो नहीं कर सकते। बड़ी मुमानी का लहजा थका हुआ था। लगता था कि वो और रानिया काफ़ी देर से किसी बहस में उलझी हुई हैं। लेकिन जब आपने करना ही नहीं है तो फिर फ़ायदा ऐसी बातों का। ख्वाह मख्वाह का इश्तिहार मत लगवाया करें। हम लड़कियां कोई शोपीस नहीं होती,
ساری باتیں اس کے سر پر سے گزر گئیں تو وہ آگے بڑھ گیا۔ وہ کچن کی طرف مڑا، وہاں پر بھی ہلچل سی مچی ہوئی تھی۔ رابعہ بیچاری کو ہمیشہ کی طرح بقول خود رابعہ کے مشکل ترین کام پر لگایا گیا تھا۔ وہ مٹر چھیل رہی تھی۔ وہ اسی کے پاس بیٹھ گیا اور حیرت سے اس کے مٹر چھیلنے کے انداز کو ملاحظہ کرنے لگا، جو بڑا انوکھا تھا۔ وہ شاپر سے مٹر نکالتی، پھر مٹر کو درمیان سے پکڑ کر اس طرح کھولتی جیسے فرائی پین میں انڈا انڈیل رہی ہو، یعنی اپنے سے کافی دور کر کے۔ حمزہ نے بھی اس کے ساتھ مٹر چھیلنے شروع کر دیے، کیونکہ اس کی رفتار اتنی تھی کہ وہ کل تک بھی کوشش کرتی تو یہ سارے مٹر نہیں چھیل سکتی تھی۔ یار رابعہ، خیریت تو ہے؟ آج تم کچن میں کیسے؟ وہ تیزی سے مٹر چھیل رہا تھا۔ ہاں، وہ رانیہ کو دیکھنے کے لیے کچھ لوگوں نے آنا تھا، مگر دادوں نے منع کر دیا۔ اچھا، تو رانیہ بی بی اسی لیے اتنی تقریر فرما رہی تھی، اس نے سوچا۔ مگر منع کیوں کر دیا؟ پتہ نہیں، وہ بولی اور پھر چونک اٹھی۔ شاید دادا جان کی برسی کی وجہ سے۔ آج دادا جان کی برسی ہے نا؟ اس نے بتایا تو حمزہ کو بھی یاد آیا کہ صبح عارفہ بیگم نے اسے بتایا تو تھا، مگر وہ ہمیشہ کی طرح بھول گیا تھا۔ اچھا، تو نانا جان کی برسی کی وجہ سے اتنا وقت پڑا ہوا ہے رابعہ بی بی پر؟ وہ ہنس پڑا اس کی بیچاری سی شکل دیکھ کر۔ تو اور کیا؟ اس نے اور بھی بری شکل بنائی، مگر اچانک رابعہ کی سائرن نما چیخ میں اس کی آواز دب گئی۔ اس کا چہرہ بالکل سفید ہو گیا تھا اور چیخ تھی جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ جھٹکے سے کرسی الٹ کر وہ پیچھے ہٹی اور پھر رونا شروع کر دیا۔ کیا ہوا ہے رابعہ؟ عائشہ نے آ کر اسے جھنجھوڑ دیا۔ کیا ہوا ہے؟ کیا ہو گیا ہے؟ باہر سے باقی سب بھی دوڑے آئے۔ وہ حمزہ کی طرف اشارہ کر رہی تھی۔ سب کی نگاہیں حمزہ کی طرف اٹھی تو وہ اپنی جگہ چور بن گیا۔ نہ جانے اس سے کیا خطا سرزد ہو گئی تھی۔ وہ اس سے کچھ بولا ہی نہیں جا رہا تھا اور سب حمزہ کو گھور رہے تھے۔ حمزہ، کیا شرارت کی ہے تم نے اس کے ساتھ؟ عارفہ بیگم کڑے تیوروں کے ساتھ آگے بڑھی۔ امی، میں نے کچھ نہیں کیا۔ اب وہ کیا بتاتا؟ وہ تو خود اپنی غلطی، اپنی ناکردہ شرارت ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ حمزہ کے بازو پر آخر رابعہ نے اٹک اٹک کر بولنا شروع کیا۔ وہ میں نے دیکھا کہ اس کے بازو پر کیڑا چل رہا تھا۔ اتنا کہہ کر اس نے پھر رونا شروع کر دیا اور وہاں پر حاضرین نے اپنا سر پیٹ لیا۔ وہ کیڑے مکوڑوں سے ڈرتی تھی، یہ سب کو معلوم تھا، مگر اس حد تک کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ حمزہ نے اپنے بازو سے وہ چھوٹا سا کیڑا جو شاید مٹروں سے نکلا تھا جھاڑا۔ ارے بے عقل لڑکی، تجھے کب عقل آئے گی؟ چھوٹی چچی آگے بڑھی اور اپنی انوکھی لاڈلی کو 2 عدد دھموکوں سے نوازا۔ ہائے، میری ہی قسمت میں یہ انوکھا عجوبہ لکھا تھا، ہر جگہ ذلیل کرواتی ہے کمبخت، پتہ نہیں اگلے گھر جا کر اپنے ماں باپ کی عزت کو کتنے چاند لگائے گی۔ نکھٹو، کام چور، ساری زندگی کی کمائی ہوئی عزت پر پانی پھیر دے گی یہ اگلوں کے گھر۔ انہیں اس کے اگلے گھر والوں کی فکر پڑ گئی۔ اوہو، اب بس بھی کرو، بچی ہے۔ عارفہ بیگم نے آگے بڑھ کر انہیں روکا۔ اور تم پریشان مت ہوا کرو، انشاءاللہ یہ اگلے گھر جا کر بھی خوش ہی رہے گی، اور ہم اسے اگلے گھر جانے ہی نہیں دیں گے، یہیں رکھیں گے اسی گھر میں اپنی نظروں کے سامنے۔ عارفہ بیگم نے چھوٹی ممانی کو تسلی دی تو سب کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ رابعہ بھی جھنپ کر ادھر ادھر ہو گئی، لیکن حمزہ کے مسکراتے ہوئے لب یکایک سکڑ گئے۔ خطرے کی گھنٹی پورے زوروں کے ساتھ اس کے اندر بجی تھی۔ اس کی چھٹی حس چیخ چیخ کر اسے کچھ غلط ہونے کا اشارہ دے رہی تھی۔ یہ امی کیا سوچ رہی ہیں؟ اف میرے خدایا، ان کے دماغ میں یہ خیال آیا بھی کیسے؟ وہ سوچنے لگا، آخر کس طرح انہیں یہ غلط فہمی لاحق ہوئی، مگر اس وقت اس کا دماغ کچھ بھی سوچنے کے قابل نہیں تھا۔ اور اگر اس تو کے آگے تو ایک کھائی تھی، تاریکی تھی اور بس خلا ہی خلا۔ کم از کم مجھے امی کو بتانا چاہیے اپنے دل کی بات، ورنہ بہت کچھ برا ہو سکتا ہے، اس نے سوچا۔
اس فیصلے سے کتنی زندگیاں خراب ہوں گی، اس کی، رانیہ کی، رابعہ کی، اور تو اور حارث کی بھی، جو چپکے چپکے رابعہ کو پسند کرتا تھا۔ اس نے حارث کی آنکھوں میں رابعہ کے لیے پسندیدگی دیکھی تھی، سو چپ چاپ کھڑا ساری صورتحال کا جائزہ لیتا رہا۔ ہر کوئی اپنے اپنے کام میں مصروف ہو گیا تھا، حتیٰ کہ رانیہ بھی۔ شاید میں نے ہی بات کا غلط مطلب نکالا ہے، اس نے سوچا، مگر اپنی چھٹی حس کا گلا نہیں گھونٹ سکا، جو چیخ رہی تھی کہ کچھ ہونے والا ہے، کچھ غلط ہونے والا ہے۔ اس ناول کے نیکسٹ پارٹ کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کومنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار دیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔